अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: ताबूत सकीना किस लकड़ी से बना हुआ था? जवाब: ताबूत सकीना शमशाद की लकड़ी से बना हुआ था। सवाल: नापाकी की हालत में नाखून काटने से क्या होता है? जवाब: अक्सर लोगों के ख्याल के मुताबिक नापाकी की हालत में नाखून काटना जायज़ और हराम है, जबकि किसी हदीस में इसका कोई जिक्र नहीं मिलता। नापाकी की हालत में बाल और नाखून काटे जा सकते हैं, लेकिन बेहतर ये कि ना काटे जाए। ये कोई हलाल व हराम का मसला नहीं, मुस्तहब व गैर मुस्तहब का मसला है। अलबत्ता अगर कोई नापाकी की हालत में बाल या नाखून काटना चाहता है तो बेहतर यह है कि बग़ैर गुस्ल के बाल या नाखून पर पानी बहा ले। बहुत सारे उलमा कहते हैं कि जनाबत का असर इससे ज़ाइल हो जाएगा, तो फिर इसके बाल व नाखून काटे जा सकते हैं। सवाल: क़यामत के दिन किन लोगों के हाथ और पाँव नहीं होंगे? जवाब: क़यामत वाले दिन इन लोगों के हाथ और पाँव नहीं होंगे जो पड़ोसियों को तंग करते हैं। सवाल: हज़रत दानियल अलैहिस्सलाम को कैद करके कौन सा बादशाह ले गया था और कहाँ ले गया था? जवाब: हज़रत दानियल अलैहिस्सलाम को बख्त नसर कैद करके बाबुल ले गया था। सवाल: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे से कितना अरसा जुदा रहे? जवाब: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे से 40 साल जुदा रहे। सवाल: इब्तदा इस्लाम के दौर में दो नमाजें फ़र्ज थीं, वो दो नमाजें कौन कौन से वक्त की थीं? जवाब: इब्तदा इस्लाम के दौर में दो नमाजें फ़र्ज थीं, वो दो नमाजें फ़जर और मगरिब वक्त की थीं। सवाल: उम्मत मोहम्मदिया से पहले कितनी उम्मतें गुजरी हैं? जवाब: उम्मत मोहम्मदिया से पहले 69 उम्मतें गुजरी हैं। सवाल: अल्लाह ताला ने फरिश्तों की तख्लीक किस दिन की थी? जवाब: अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मंगल के दिन पैदा फरमाया था। सवाल: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़याज़ का लक़ब किस सहाबी को दिया? जवाब: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़याज़ का लक़ब हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को दिया। सवाल: फरिश्ते इस ज़मीन पर किस जगह किस दिन ज़र्द रंग के इमामे बांधकर आए और क्यों आए?
جواب: حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ بدر کے روز حضرت زبیر بن عام رضی اللہ عنہ نے اپنے سر پر زرد کا امامہ لپیٹا ہوا تھا، اور میں نے جنگ میں مدد کے لیے جو فرشتے نازل ہوئے تھے ان کے سروں پر بھی زرد رنگ کے امامے تھے۔ اسے حاکم نے روایت کیا ہے۔ سوال: سکھوں کی کتاب میں کس مشہور آسمانی فرشتے کا ذکر ہے؟ جواب: اسلام سے سکھ مذہب میں اڈاپٹ کی جانے والی چیزوں میں حضرت اسرائیل علیہ السلام کا نام بھی شامل ہے۔ مثال کے طور پر گرو گرنتھ کے پہلے اور 5ویں چیپٹر میں وہ اسرائیل نامی ایک فرشتے کا ذکر کرتے ہیں جو لوگوں کی روحیں نکالتا ہے۔ سوال: تاریخ اسلام کے کس واقعے کو نصر عزیز کہتے ہیں؟ جواب: تاریخ اسلام کے صلح حدیبیہ کے واقعے کو نصر عزیز کہتے ہیں۔ سوال: بیعت عقبہ ثانی میں کتنے لوگ شامل تھے؟ جواب: بیعت عقبہ ثانی میں 75 مرد اور 2 عورتیں شامل تھیں۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کیوں روئے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے فراقین میں روئے۔ سوال: حضرت ایوب علیہ السلام نے دعوت حق کن علاقوں میں دی؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام نے دعوت حق ہاران میں دی۔ سوال: دنیا کے دوسرے پیغمبر کا نام کیا تھا؟ جواب: دنیا کے دوسرے پیغمبر کا نام حضرت شیس علیہ السلام تھا۔ سوال: قرآن مجید میں حضرت یوسف علیہ السلام کا نام کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: 27 مرتبہ قرآن مجید میں حضرت یوسف علیہ السلام کا نام آیا ہے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں تتلی کی کتنی آنکھیں ہوتی ہیں؟ جواب: تتلی کی آنکھیں 1200 ہوتی ہیں۔ سوال: کیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جنگ بدر میں شریک تھے؟ جواب: جی نہیں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جنگ بدر میں شریک نہیں تھے۔ سوال: کن 2 چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رکھنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب: ایک اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھنا، دوسرا تفرقہ نہ ڈالنا۔ سوال: نماز تہجد میں کتنی مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنے کا حکم ہے؟
जवाब अक्सर लोगों का ये कहना है कि नमाज तहज्जुद की 11 या 12 रकतें हैं और इसकी पहली रकत में 12 मरतबा सूरत इखलास पढ़ी जाएगी और फिर इसकी तादाद हर रकत में कम होती जाएगी यहाँ तक कि आखिरी रकत में एक बार रह जाएगी, जबकि इस्लामी रवायत से ऐसी कोई बात साबित नहीं, ये सुन्नत के खिलाफ है। सवाल, कुरान मजीद में जिंदगी का जिक्र कितनी मरतबा आया है? जवाब, कुरान मजीद में जिंदगी का जिक्र 145 मरतबा आया है। सवाल, कुरान मजीद में मौत का जिक्र कितनी मरतबा आया है? जवाब, कुरान मजीद में मौत का जिक्र 145 मरतबा आया है। सवाल, कुरान पाक का नाजिल होने वाला पहला लफ्ज़ कौन सा है? जवाब, कुरान पाक का सबसे पहला लफ्ज़ इकरा नाजिल हुआ। सवाल, सहराओं की सरजमीन किसे कहते हैं? जवाब, सहराओं की सरजमीन अफ्रीका को कहते हैं। सवाल, फर्ज किफ़ाया से क्या मुराद है और इसकी कोई मिसाल बयान करें? जवाब, ऐसा फ़र्ज जिसे कोई एक शख्स अदा कर दे तो बाकी लोगों के लिए कफ़ायत कर जाए, मसलन नमाज जनाजा। सवाल, किन लोगों से कब्र में हिसाब किताब नहीं होगा? जवाब, रोज़ाना सूरत मुल्क पढ़ने वाले लोगों से कब्र में हिसाब किताब नहीं होगा। सवाल, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजने का हुक्म कुरान मजीद की किस सूरत में है? जवाब, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजने का हुक्म कुरान मजीद की सूरत अहज़ाब में है। सवाल, बताएं हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम कितना अरसा नाबीना रहे? जवाब, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम 12 बरस नाबीना रहे। सवाल, इब्न माजा का पूरा नाम बताएं। जवाब, इब्न माजा का पूरा नाम अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद बिन यजीद अल माजा है। सवाल, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के दौर में किस बादशाह ने बैतुल मुक़द्दस को जला दिया था? जवाब, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के दौर में बख्त नसर बादशाह ने बैतुल मुक़द्दस को जला दिया था। सवाल, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मुल्क सबा दरियाफ्त करके किसने बताया था?
جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملک سبا دریافت کر کے پرندوں کی قبیل سے ہدہد نے بتایا تھا۔ سوال: حضرت حزقیل علیہ السلام کی قوم کی ایک جماعت کو کس وجہ سے موت کی سزا دی تھی؟ جواب: حضرت حزقیل علیہ السلام کی قوم کی ایک جماعت کو جہاز سے فرار ہونے کی وجہ سے موت کی سزا دی تھی۔ سوال: کیا دوسروں کو کافر کہنے والا خود کافر ہو جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں، جو شخص اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہے جس میں کفر کی کوئی وجہ نہ ہو تو خود کافر ہو جاتا ہے۔ سوال: حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد ان کا کلیجہ کس نے چبایا؟ جواب: حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد ان کا کلیجہ ہند بنت عتبہ زوجہ ابو سفیان نے چبایا۔ سوال: قیامت کے دن کس کو اندھا اٹھایا جائے گا؟ جواب: قیامت کے دن قرآن نہ پڑھنے والے کو اندھا اٹھایا جائے گا۔ سوال: اس بادشاہ کا نام کیا ہے جس کی فوج میں حضرت داؤد علیہ السلام بطور سپاہی کے رہے؟ جواب: اس بادشاہ کا نام طالوت ہے جس کی فوج میں حضرت داؤد علیہ السلام بطور سپاہی کے رہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں میں سرما کس وقت لگاتے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے پہلے آنکھوں میں سرمے کی 3 سلائیاں لگاتے تھے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوہ احد میں کتنے دندان مبارک شہید ہوئے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوہ احد میں 4 دندان مبارک شہید ہوئے۔ سوال: کس جگہ رونے سے شیطان جسم میں داخل ہو جاتے ہیں؟ جواب: باتھ روم میں جا کر رونے سے گریز کرنا چاہیے کیونکہ باتھ روم میں رونے سے شیاطین انسان کے جسم میں داخل ہو جاتے ہیں۔ سوال: اس شاعر کا نام بتائیں جسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر انعام میں دی تھی۔ جواب: اس شاعر کا نام حضرت کعب بن زبیر ہے جسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر انعام میں دی تھی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر پر تشریف لاتے تو سب سے پہلے کیا استعمال کرتے تھے؟ جواب: صحیح مسلم میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر پر تشریف لاتے تو سب سے پہلے مسواک استعمال کرتے تھے۔
سوال: خدا تعالیٰ کے سوا اور کون سی چیز قدیم ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ اور اس کی صفات کے علاوہ کوئی چیز قدیم نہیں۔ سوال: قبول اسلام کے وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ جواب: قبول اسلام کے وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی عمر 34 سال تھی۔ سوال: قرآن کی ماں کس سورت کو کہا گیا ہے؟ جواب: سورت فاتحہ کو قرآن کی ماں کہا گیا ہے۔ سوال: کیا آپ حضرت امام بخاری کا نام جانتے ہیں؟ جواب: حضرت امام بخاری کا نام محمد بن اسماعیل ہے۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو کیا کہلوانا پسند کرتے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے آپ کو مسکین کہلوانا پسند کرتے تھے۔ سوال: شہادت کے لغوی معنی کیا ہے؟ جواب: شہادت کے لغوی معنی گواہی دینا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔